बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज ये है आपकी क्लास उर्दू शायरी क्लासिकी अहद में, और आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है ज़ौक़ की कसीदा निगारी। ज़ौक़ अपने अहद के मुमताज़ गज़ल गो ही नहीं, एक बेहतरीन कसीदा निगार भी हैं। उर्दू कसीदे में ज़ौक़ के बाद एक सौदा दिखाई देते हैं। तारीख़ी एतबार से अगर देखा जाए तो सौदा के बाद जो है सबसे बड़ा कसीदा गो शायर ज़ौक़ को माना जाएगा। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का बयान है, नज़म उर्दू की नक्काशी मिर्ज़ाए मौसूफ़ सौदा ने कसीदे पर दस्तकारी हक़ अदा कर दिया। इसके बाद मौसूफ़ के सिवा किसी ने इस पर कलम नहीं उठाया। उन्होंने ऐसी ऊंची महराब पे सजाया जहाँ तक किसी का हाथ नहीं पहुँचा। उर्दू के अजीम कसीदा निगारों में ज़ौक़ शायद वाहिद शायरी हैं जिनकी कसीदा निगारी महज दरबारी मदा तक महदूद रही। ज़ौक़ के मौज़ूआत मदा की तरह उनके मुमदहीन की तादाद भी महदूद है। ज़्यादातर कसाइद अकबर शाह सानी और बहादुर शाह ज़फ़र की मदा में लिखे। ज़ौक़ ने कसीदा निगारी में फ़ारसी शौरा की तक़लीद के बजाय बराह रास्त सौदा से इस्तिफ़ादा किया। उनकी इब्तदाई दौर के कसाइद में पुरतकल्लुफ़ मुबालगा है, बल्कि एक फ़ितरी शगुफ़्तगी, रवानी जोश और सलासत मिलती है। उनके कसाइद में तशबीह व तमहीद के मज़ामीन अमली, इस्तिलाही, तलमीहाती नोयत के हैं। ये उनके कसाइद में फ़ितरी सलासत की जगह एक ज़ोर आवर ख़याल और उनका तख़य्युल मिलता है। मिर्ज़ा रफ़ी सौदा के बाद कसीदा गोई में शेख इब्राहिम ज़ौक़ का नाम है, लेकिन दोनों नामी शौरा में पहाड़ और टीले का फ़र्क है। ज़ौक़ एक रकबे भी सौदा की तबीयत ज़ोरदार नहीं। सौदा एक नेचुरल शायर हैं, उनकी फ़ितरत की हवा भी ज़ौक़ को नहीं लगी। ज़ौक़ की मज़मून आफ़रीनी में कोई शक नहीं, वो एक मुमताज़ तर्ज की है, मगर ये मज़मून आफ़रीनी इस किस्म की है जो एक दरबारी शायर के लिए दरकार होती है। इसी दौर में कसीदे पर जिसमें 18 अशार 18 मुख्तलिफ मशरिकी व मगरबी ज़ुबानों में कहे जाते थे। उनकी अकबर शाह सानी की तरफ खाकानी हिंद का मशहूर खिताब अता हुआ। आखिरी ज़माने में ये ख़याल की मज़मून आफ़रीनी और नक्श गिरी मफकूद होती गई, तो उनकी जगह एक ख़ास किस्म की जोश और संजीदगी ने ले ली। उन्होंने अपने कसीदा शब्कों में अपने सरे बिस्तर ख्वाब राहत लिखा है, जिसे ना सिर्फ अपने कसाइद में बल्कि उर्दू कसीदा निगारों की तारीख़ में मसाइल अलमी के लिए हुर्फ़ आखिर कहा है। ज़ौक़ ने अपने कसाइद में एक मुस्तक़िल रंग बना लिया है। उन्होंने कसीदा निगारी के फ़नी तकाज़ों को हुस्न पे पूरा किया, जिसके सबब उन्होंने अपने कसाइद में यकसानियत पैदा कर दी। उनका एक मशहूर कसीदा देखें, ज़हे निशात अगर कीजिए उसे तहरीर, आया हो खाम से तहरीर नगमा जाए हरीर। एक और तशबीह के अशार मुलाहिज़ा हूँ जिसमें तख़य्युल की बुलंद आफ़रीनी और तशबीह की चुस्ती एक दिलकश फ़िज़ा पैदा हो गई है। उनकी फ़िक्र, उनके फ़न में कसाइद की तशबीह खुले मिलती है। ये अशार तशबीह वैसे हैं कि जैसे अशार तशबीह होना चाहिए। उनमें कुछ हकीमाना तौर पर राइज हैं। ज़ौक़ ने तशबीह निगारी के ज़मन में नहायत एहतमाम और मुरस्सह कारी से काम लिया है। तशबीह के बाद गुरेज़ जैसे नाजुक मकाम पर भी ज़ौक़ कहीं अटकते नहीं हैं। बहुत खुश असलूबी से हर कसीदे में खूबसूरत गुरेज़ पेश करते हैं। उनके मशहूर कसीदा शब्कों में अपने सरे बिस्तर ख्वाब राहत की गुरेज़ मुलाहिज़ा कीजिए। ज़रा ये देखिए,
اب ہے بیدار تیرے وقت مددگار نصیب، اب قومی ہے تیرے تالے تیری یاور قسمت۔ ذوق نے اکبر شاہ ثانی اور بہادر شاہ ظفر کے شان میں جو قصیدے لکھے ہیں ان میں بہت سے ممدحین کو گرچہ مبالغہ رائی کے ساتھ پیش کیا ہے، تاہم انہوں نے اپنے معیار پسندی کے تحت بہت خاص خیال رکھا ہے۔ اگر ذوق کی قصیدہ نگاری کی بات کی جائے تو آپ ان کا یہ دیکھیں، قصیدہ ذوق کی نے کون وہ ذل خدا شاہ محمد اکبر جس کی ہمت سے ہو در گوزۂ قرار باب ہم، ابو ظفر شاہ ولا گہر بہادر شاہ سراج دین نبی سایہ خدا قدی۔ ایک اور جو ہے ان کا قصیدہ دیکھیں، انہوں نے اکبر شاہ ثانی کے شاہانہ جاہ و جلال کی مدح میں ملاحظہ کیا ہے، اللہ اللہ رے لشکر کا تیرے فعل حشم، ہم عدو جس سے نہ از بکسو ہم سر کلاک، تو چاہے اگر تو دامن ساحل میں بحر کو دونوں طرف سے کھینچ دیویں لگا گرا، آئے طوفان جو تیری قبر کا طغیانی پر، کشتی نوح کو ادا ہو گرداب صفت، تیرا فضل جہاں کے لیے بربان کرم، تیرا کرم زمانے کو تو دلیل رحمت ہے، جو انسان کے قالب میں تیرا نور ظہور، برج خاکی میں ہے خورشید فلک کی تحویل۔ ذوق کے قصائد کا خاتمے کی شیء طلب نہیں بلکہ دعا ہے۔ جس طریقے سے قصیدے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہاں پر جو شعراء ہوتے ہیں وہ آخر میں جب دعا پر پہنچتے ہیں تو وہاں پر وہ اپنی طلب بیان کرتے ہیں، تو یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں، ذوق نے طلب کے بجائے دعا ہی سے کام چلایا ہے۔ ان کا کوئی قصیدہ ایسا نہیں جس کا خاتمہ دعا پر نہ ہوا ہو۔ خاتمے کے چند الفاظ دیکھیں، جشن ہو ہر سال شاہ تجھ کو مبارک ہووے، رہے جب تک زمانے میں حساب ماہ و سال، ذوق کرتا ہے سخن تیری دعا پر کوتاہ، ہو گرائے خاطر نازک پہ مبادا طویل، ختم کرتا ہے سخن ذوق دعا پر اس طرح، تاہو دریا میں گوہر کان میں پیدا الماس۔ یعنی ذوق کے ہاں تشبیہ، گریز اور مدح کی طرح خاتمہ کام میں بھی رنگا رنگی موجود ہے۔ قصیدے کی خوبی کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ذوق کے قصائد میں ہر رنگ آہنگ کے اشعار ملتے ہیں، وہ اشعار بھی جس میں لفظی صنعت گری اور معنوی دقت پسندی کا سامنا ہے، اور وہ بھی جس میں تشبیہ اور استعارہ کی رنگینی نے شعر کو اور دلکش اور خوبصورت بنا دیا ہے۔ فکر بیہودہ میں کس واسطے ہے پابند، کچھ نکال اپنے لیے ذوق نکلنے کی سبیل۔ قصیدے کی شعریت کا ایک جداگانہ معیار ہوتا ہے جسے برقرار رکھنا سب کے بس کی بات نہیں، لیکن ذوق کے فنی کمال کی دلیل یہی ہے کہ انہوں نے ایسی زمینوں پر بھی شعر کہے جہاں پر شعر کہنا از حد مشکل ہے۔ اس سے پہلے جو ہم قصیدے کی بات کریں تو ایک بات بتاتی چلوں، لفظی صنعت گری لکھنوی دبستان شاعری کی نمایاں خصوصیت ہے، لیکن جو جمال ذوق کے یہاں نظر آتا ہے وہ لکھنوی شاعری میں کم ہی ملتا ہے۔ ذوق کا فنی شعور بہت پختہ ہے، قصیدہ نگاری میں یقیناً ان کا ایک مقام ہے۔ جبھی علامہ برج کیفی نے یہاں تک لکھا ہے، قصیدہ مرزا رفیع سے شروع ہو کر شیخ ابراہیم ذوق پر ختم ہو گیا۔ اگر ہم یہاں قصیدے کی بات کریں تو ایک بات ہمارے یہاں ذہن میں آتی ہے کہ
تو قصیدہ جو ہے ہمارے پاس فارسی سے آیا. اب فارسی کے آنے کے بعد مرزا رفیع سودا ایک ایسے شاعر ہمیں دکھائی دیتے ہیں جنہوں نے باقاعدہ قصیدہ گوئی کا آغاز کیا. لیکن اس کے بھی بعد جو ہے ایک شیخ ابراہیم ذوق ہمیں وہ واحد شاعر نظر آتے ہیں جو قصیدے کو لے کر چلے، اور جو ہے اس کے بعد شیخ ابراہیم ذوق کے بعد ان کے ٹکر پر آج تک کسی نے قصیدے نہیں کہے. اس لیے تو کیفی صاحب نے کہا ہے کہ اگر ابتدا ہوئی ہے قصیدے کی اردو میں تو اس کی ابتدا ہے مرزا رفیع سودا، اور اگر ختم ہوا ہے کسی پر تو ہے مرزا تو ذوق ابراہیم. کلاس امید ہے آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آیا ہوگا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.